बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो, खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, पाकिस्तान समेत कई ममालिक में आज ईद उल फितर का पहला रोज है। आज ईद मनाई जा रही है, तो मेरी तरफ से आपको, आपके घर वालों को ईद की खुशियां बहुत बहुत मुबारक हो, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब की रमज़ानुल मुबारक में की गई इबादत को अपनी बारगाह रहमत में कबूल करे और हम पर अपनी रहमतों का, अपनी नेमतों का हमेशा नुज़ूल फरमाए। जनाब, आज एक बड़ी खबर सामने आई। आपको याद होगा, एक सोशल मीडिया पर वीडियो आई थी और इस वीडियो ने यकीन जानिए तहलका सा मचा दिया था। इस वीडियो के बाद लोगों के मुख्तलिफ सेंटिमेंट्स निकलकर सामने आए थे और ये वीडियो मदीना मुनव्वरा की थी। मदीना मुनव्वरा में एक खातून जो कि मस्जिद नबी में एक बैरिकेड को क्रॉस करने की कोशिश कर रही थी। आपको पता है वहां पर बैरिकेड्स लगाए जाते हैं, हर बैरिकेड एक दूसरे से अटैच होता है, आप उसको खोल नहीं सकते, लेकिन एक बैरिकेड ऐसा होता है जहां पर थोड़ा सा गुजरने की गुंजाइश होती है और उसको रस्सी से बांधा गया होता है। खातून की वीडियो निकलकर सामने आती है और वो वीडियो में खातून जो है ना उस बैरिकेड को क्रॉस करने की कोशिश करती है। उसके बाद फिर आपने सबने देखा कि जनाब बहस मुबाहिसा होता है, लड़ाई झगड़ा होता है। शोरता उनको हल्का से पीछे करता है, वो जनाब जोरदार तमाचा रसीद कर देती हैं। उसके बाद शोरता उनको 2 तमाचे रसीद करता है। अब इन खातून के खिलाफ क्या खौफनाक किस्म की कार्रवाई हुई है, आज की वीडियो में इस पर जरा डिटेल में बात करेंगे। और अगर आप उम्रा करने के लिए, हज करने के लिए सऊदी अरब जाते हैं तो आपको ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि जनाब ये जो शोरते मौजूद होते हैं, जो भी लोग यूनिफॉर्म के अंदर वहां पर खड़े हुए होते हैं, अगर आप उनके साथ बदतमीजी, बदतहजीबी, चले बहसों बायसा तो हो जाता है, लेकिन अगर आप उन पर हाथ उठाएंगे, उनके साथ फिजिकल होने की कोशिश करेंगे, तो कितनी संगीन सजा का सामना आपको करना पड़ सकता है और उसके बाद यकीनी तौर पर आप शायद सऊदी जेल के अंदर हमेशा के लिए सड़ते रहें। इन खातून के साथ क्या हुआ है, आज की वीडियो में जरा डिटेल में बात करते हैं। जनाब, अब सऊदी हुकूमत ने इस बात को कंफर्म किया है कि उन्होंने पूरी इन्वेस्टिगेशन की है इस वाक़े की, उन्होंने पूरी वीडियो देखी, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि ये वीडियो आधी बनाई गई है। इससे पहले बहसों बहसा चल रहा था। जब आप देखते हैं ना कि यार लोगों के दरमियान आपस में लड़ाई हो रही है, तब आप फोन निकालते हैं और उसको रिकॉर्ड करने की कोशिश करते हैं, मतलब आधा झगड़ा हो चुका होता है। तो सऊदी हुकूमत का ये कहना है कि जनाब उन्होंने मुकम्मल तौर पर इसकी इन्वेस्टिगेशन की और इस इन्वेस्टिगेशन के अंदर उन्होंने ये पाया कि जो शुरता वहां पर खड़ा था वो अपनी ड्यूटी सरअंजाम दे रहा था, वो अपने फराइज सर अंजाम दे रहा था। वो खातून को मना कर रहा था कि जनाब ये बैरिकेड किसी मकसद के लिए यहां पर लगाए गए हैं, आप इनको यहां से क्रॉस नहीं कर सकते, आप दूसरा रास्ता इख्तियार कीजिए। लेकिन ये खातून इनके साथ मुसलसल बहस कर रही थी। शोरता ने काफी इनको समझाया। अच्छा, वहां पर अगर आप गए हो सऊदी अरब में, हरम शरीफ में गए हो, मक्का मुकर्रमा में, मदीना मुनव्वरा में तो आप यकीन जानिए बड़े प्यार और मोहब्बत के साथ वहां पर जो शोरते होते हैं वो बात कर रहे होते हैं। अक्सर जो दूसरा स्टाफ होता है वो तो ज्यादातर पाकिस्तानी होता है, भारतीय होता है, बंगाली होता है, तो जनाब वो बड़े प्यार से, मोहब्बत से बात कर रहे होते हैं, बदतमीजी से कोई बात नहीं कर रहा होता। लेकिन अगर आप बहस करेंगे ना उनके साथ, तो वो एक दफा आपको जवाब देंगे और उसके बाद वो आपको जवाब नहीं देंगे, क्योंकि आपके बहस करने से उनका मौकिफ तब्दील नहीं होगा। अब हुआ ये कि जब इसकी इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल की गई उसके बाद ये खबर निकलकर सामने आती है कि जनाब इन खातून को बाकायदा तौर पर गिरफ्तार कर लिया गया। और अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप शुरते पर हाथ उठाते हैं, किसी भी ऐसे शख्स पर हाथ उठाते हैं जो कि पुलिस की वर्दी पहना हो, शुरते की वर्दी पहना हुआ हो, ठीक है, और उनके साथ बहस बायसा फिजिकल होने की कोशिश करते हैं, तो जनाब आपको पता है सऊदी कानून के तहत आपको लाखों रियाल जुर्माना अदा करना पड़ेगा और साथ साथ आपको 2 साल कैद बामुशक्कत काटनी पड़ जाएगी। 2 साल कैद की वहां पर सजा काटनी पड़ेगी, नो मैटर बाय वॉट, कि आप दुनिया के किसी भी सिटीजन, किसी भी मुल्क की सिटीजनशिप क्यों ना रखते हो, किसी भी मुल्क से आपका ताल्लुक क्यों ना हो, लेकिन अगर आपने उनके साथ बदतमीजी की, बदतहजीबी की। अभी मैं इस वाक़े की मजीद डिटेल आपसे डिस्कस करूंगा, क्योंकि ये वाक़या ऐसा है जितना आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करेंगे, हो सकता है उतना लोगों को शायद बातों को ज्यादा बेहतर तरीके से समझ आने लग जाए। अब इन खातून को बाकायदा तौर पर हफ्ते के रोज, आज पीर है, ईद का पहला रोज है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, एक रोज पहले इनको बाकायदा तौर पर हिरासत में ले लिया गया है। इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी और यकीनी तौर पर इनको 2 साल कैद की सजा का सामना करना पड़ेगा अगर ये जुर्माना नहीं अदा कर सकी, क्योंकि लाखों रियाल जुर्माना अदा करना हर एक के बस की बात नहीं होती। और आप इस बात को जहन में रखिए, जितने भी अरब ममालिक होते हैं ना, कतर हो गया, यूएई हो गया, सऊदी अरब हो गया, ये जितने ममालिक होते हैं, यहाँ पर फाइन्स जो होते हैं ना वो बड़े खतरनाक किस्म के होते हैं, बड़े खतरनाक किस्म के यहाँ पर फाइन लग रहे होते हैं। अब अगर ये फाइन अदा नहीं करती हैं, अगर ये अपना जुर्माना अदा नहीं करती हैं, तो इनकी जो कैद है ना उसमें मजीद इजाफा हो जाएगा। ये शायद दुगनी भी हो सकती है इनकी सजा, 4 से 5 साल भी हो सकती है।
اب جو انویسٹیگیشن میں بات نکل کر سامنے آئی ذرا اس کا بھی ذکر کر لیتے ہیں اور میں چاہوں گا کہ آپ بتائیے گا اس میں کون غلط ہے اور کون صحیح ہے۔ انویسٹیگیشن میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ جب یہ ویڈیو بنانی شروع کی گئی، میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر یہ آپ کو بات بتا دی تھی کہ یہی ہوا ہوگا، اور انویسٹیگیشن میں بھی وہی بات سامنے آئی۔ انہوں نے کہا کہ جناب اس سے پہلے یہ خاتون نے یہاں سے راستہ کراس کرنے کی کوشش کی، شرطے نے ان کو منع کیا۔ انہوں نے کہا جناب آپ یہاں سے کراس نہیں کر سکتے، ایک وجہ کے تحت ہم نے یہاں پر اس چیز کو لگایا ہوا ہے، اگر آپ اس کو کراس کرنے کی کوشش کریں گی تو ہمیں آپ کو منع کرنا ہمارا، اسی لیے ہم شاید یہاں پر کھڑے ہیں نا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا جہاں بیریکیڈ ہوتے ہیں نا وہاں پر وہ کھڑے ہوتے ہیں، لیکن ان کا مقصد لوگوں کو تنگ کرنا نہیں ہوتا۔ میں یہ بات ضرور مانتا ہوں کہ ان کا رویہ لوگوں کے ساتھ بہت ہی کبھی کبھار برا ہو جاتا ہے، بدتمیزی والا ہو جاتا ہے، لیکن آپ ایک سوچیے، اپنے آپ کو اس شرطے کی جگہ رکھ کے سوچیے، آپ روزانہ کی بنیاد پر 100 نہیں، 150 نہیں، 200 نہیں، ہزاروں لوگوں کا سامنا کر رہے ہیں، کوئی کچھ، اور مختلف قومیت سے تعلق رکھنے والے، مختلف زبان میں بات کرنے والے لوگوں سے آپ کا سامنا کر رہا ہوں۔ آپ ان کو بڑی مشکل سے اپنی بات سمجھا رہے ہیں، آپ کو کسی مقصد کے لیے وہاں پر کھڑا کیا گیا ہے، سی سی ٹی وی کیمرے وہاں پر لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، لوگوں کی آسانی کے لیے وہ بیریکیڈز لگائے ہوئے ہیں، کہیں جگہ آسانی ہوتی ہے، کئی لوگوں کے لیے مشکلات ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو اپنے فرائض سر انجام دینے ہیں۔ آپ کے لیے وہ اپنے فرائض سے ساتھ غفلت نہیں برتے گا، یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں مدبانہ انداز میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، آپ کے لیے وہ اپنے فرائض کی تبدیلی نہیں کرے گا۔ ہاں وہ آپ کو فیور دے سکتا ہے کہیں نہ کہیں جا کے، کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں جا کے۔ اب جیسے فرض کریں حتیم کا ایریا ہے، اگر وہ بند ہے، آپ گھس سکتے ہیں وہاں پر؟ آپ دھکا دے کے کسی کو گھس سکتے ہیں؟ نہیں گھس سکتے۔ کیوں نہیں گھس سکتے؟ کیونکہ وہ بند ہے۔ اگر آپ گھسیں گے تو پھر آپ کے ساتھ کیا ہوگا آپ کو اچھے سے پتا ہے۔ اب ان خاتون نے بھی اس بیریکیڈ کو توڑنے کی کوشش کی جانے، اس سے پہلے یہ بحث و مباحثہ کر چکی تھی۔ بحث و مباحثہ اتنا لاؤڈ ہو گیا تھا کہ ایک شخص نے موبائل نکالا اور ویڈیو بنانی شروع کر دی۔ اب یہ آتی ہیں، ان کو منع کیا گیا، اب یہ باقاعدہ طور پر کبھی ادھر ہو رہی ہیں، کبھی ادھر ہو رہی ہیں، کیونکہ شرطا ان کو روک رہا تھا، ان کا راستہ بلاک کر رہا تھا، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ اب اس نے پھر ان کو شاید غالباً ہاتھ سے روکنے کی کوشش کی، وہاں پر انہوں نے ایک چماٹا، ایک زوردار تماچا ان کے منہ پر رسید کر کے رکھ دیا۔ اب اوبیسلی وہ اس نے رسپونڈ کیا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس نے صحیح رسپونڈ کیا، اس ساری صورتحال کو مزید بہتر طریقے سے ٹیکل کیا جا سکتا تھا، لیکن اس وقت جو اس نے کام کرنا تھا وہ کر دیا۔ پھر ایک اور پولیس والا آ گیا، ان خاتون نے اس پولیس والے پر بھی ہاتھ اٹھایا۔ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان خاتون کے حق میں بات کرنی چاہیے۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی ایک قانون بنایا گیا ہے، آپ اپنے آپ کو شرطے کی جگہ رکھیے، آپ کی نوکری داؤ پہ لگ جائے گی اگر آپ اپنے کام میں، اپنی ڈیوٹی میں غفلت برتیں گے، اور صرف آپ اگر وہاں پر موجود ہوں گے تو ایک شخص آئے گا کہ یار مجھے فیور دے دو، مجھے جانا ہے، وہ پہلا اور آخری شخص نہیں ہوگا، اس کے بعد ہزاروں لوگ آئیں گے جو کہیں گے یار ہمیں فیور دیتے ہیں۔ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے، بہت دفعہ یہ معاملات ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا زمزم میں بوتلوں میں بھرنے کو منع کر دیا انہوں نے، آپ پینے کے لیے بھر سکتے ہیں، وہ بھی بوتلوں میں۔ میرے ساتھ فیملی تھی جب میں عمرہ کرنے کے لیے گیا تھا، بچے بھی تھے اوبیسلی، تو ہم نے کہا کہ بچوں کے لیے ہم بھر رہے ہیں، تو انہوں نے ہمیں بھرنے کی اجازت دے دی، کولرز میں سے، جو کولرز رکھے ہوتے ہیں اس میں سے بھرنے کی اجازت دی۔ انہوں نے کہا کہ جناب وہاں پر باقاعدہ طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر نل لگے ہوئے ہیں، وہاں پر آب زمزم آ رہا ہے، آپ وہاں سے بھر لیجئے، یہ ہم بڑی دور سے بھر کے لاتے ہیں اس لیے ہم آپ کو اجازت نہیں دیں گے یہاں سے بھرنے کی۔ آپ کتنا ان سے بحث کریں گے؟ اور اگر آپ بحث کریں گے اور آپ بوتلیں بھرتے چلے جائیں گے، کیمرہ لگا ہوا، بھائی اس کی نوکری چلی جائے گی، وہ پتہ نہیں کون کہاں سے اقامہ لے کر آیا ہوا ہے، کون کہاں سے اقامہ لے کر آیا ہوا، وہ آپ کے لیے اپنی نوکری داؤ پہ لگا دے گا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں ماننے کی ضرورت ہے۔ اور میں پھر یہ بات کہوں گا، خاتون نے پہلے ہاتھ اٹھایا بھائی، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مرد نے ہاتھ اٹھا کے بڑا ہی کوئی بہادری والا کام کیا، اس کا عمل کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلط ہے، میں کہیں نہ کہیں آپ کو فیور کروں گا کہ ہاں بالکل صحیح کہہ رہا ہے کہ اس مرد نے غلط کیا، اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے، لیکن عورت نے جو کام کیا، وہ بھائی ہر ملک پاکستان نہیں ہوتا ہے جہاں پر آپ عورت کارڈ کھیل دیں گے، جہاں پر آپ عورت کارڈ کھیل کے اپنے ہر چیز کو غلط کو صحیح جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر جائیں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ تو اب ان خاتون کو باقاعدہ طور پر نہ صرف حراست میں لے لیا گیا ہے، ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور میں واقعی میں یہ بات کہتے ہوئے بڑا مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ یہ لمبی اندر جائیں گے، مطلب ان کی غالباً شاید سنوائی نہیں، کیونکہ پوری ویڈیو موجود ہے، ایویڈنسز موجود ہے، انہوں نے باقاعدہ پہلے ہاتھ اٹھایا، اس نے اس کو تھپڑ نہیں مارا ہے پہلے، اس نے بعد میں تھپڑ مارا، اس نے ریئیکشن میں تھپڑ مارا۔ تو لیٹس سی آنے والے وقتوں میں ان خاتون کے ساتھ مزید کیا کارروائی ہوتی ہے۔ ابھی تو فی الحال یہ پتہ ہے جو قانون بتا رہا ہوں، 2 سال قید با مشقت ہے، آپ ریال ادا نہیں کریں گے، جرمانہ ادا نہیں کریں گے تو اس میں اضافہ ہو جائے گا۔
آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ایک گزارش ہے, چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل, میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.